بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ حضرت علی فرماتے ہیں، حرام کھا کر عبادت کرنا ایسے ہے جیسے ریت پر محل بنانا یا مٹی میں عمارت کھڑی کرنا۔ والدین کی خدمت کرنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، اور رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ امرود کھانے سے ڈپریشن بھاگ جائے گا۔ جس گھر میں بلی بچے پیدا کر دے، ایسے گھر میں رزق سے مالا مال ہو جاتا ہے، رزق کی تنگی نہیں آتی۔ کچی گوبھی کے پتے چبانے سے شوگر لیول کنٹرول میں رہتا ہے۔ میدے کو ہمیشہ فٹ رکھنا چاہتے ہیں، چکی والے آٹے میں باجرے، کالے چنے اور جو کا آٹا مکس کر کر کھائیں۔ زندگی بھر میدا فٹ رہے گا تا دیر جوانی قائم رہے گی، شوگر والے مریضوں کے لیے بہترین ہے۔ جو روزانہ روٹی کے ساتھ ایک ٹماٹر کھاتا ہے، اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوتے۔ زیادہ پانی استعمال کرنے سے اکڑ بڑھتی ہے۔ سانس کی بیماری سے بچنے کے لیے کھیرا روزانہ کھائیں۔ جن عورتوں کی جلد بے رونق ہوتی ہے، ایسی عورتیں نشپاتی روزانہ کھائیں۔ اگر وہم کی بیماری لگ جائے، گھر میں زیادہ سبزیاں استعمال کریں۔ پاؤں کے درد سے نجات کے لیے پاؤں کے انگوٹھوں پر سرسوں کے تیل کی مالش کر لیا کریں، درد کیسا بھی ہو دور ہو جائے گا۔ سوتے وقت چہرے پر مفلی کا تیل لگاؤ، جھریاں ختم ہوں گی۔ صبح کا ناشتہ کرنے کے بعد ایک الائچی کا دانہ چکھ لو، بوڑھے لوگوں کی طرح سانس پھولنے کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ ایلوویرا کھانے سے گھٹنوں اور جوڑوں کے درد سے نجات ملے گی۔ دماغ کی تھکاوٹ کی صورت میں میٹھے آلو ابال کر کھانے سے دماغ چست ہوگا۔ روزانہ ادرک والا پانی پینے سے زندگی بھر خون گاڑا نہیں ہوگا۔ آٹے کے اندر دیسی گھی اور ہلدی ملاؤ اور چہرے پر لگاؤ، چہرے پر جھریاں نہیں آئیں گی۔ مٹر کھانے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ جس عورت کی عمر 40 سال سے بڑھ جائے، وہ عورت مالٹے کا رس اور چکندر زیادہ سے زیادہ استعمال کرے۔ جب زیادہ غصہ آئے، درود شریف پڑھو، غصہ دور ہو جائے گا۔ فجر اور عصر کی نماز کے فوری بعد سونے سے عقل کمزور ہوتی ہے۔ جس گھر میں صبح صبح جلدی صفائی ہو جاتی ہے، ایسے گھر آباد ہوتے ہیں۔ چہرے کے بدنما تیل ختم کرنے ہیں تو چہرے پر پودینے کا رس لگائیں۔ اگر آپ سونے سے پہلے شہد چکھ لیں، آپ کو کمال کی نیند آئے گی۔ گرم کھانا کھانے سے میدا کمزور ہو جاتا ہے۔ کھانے کے بعد آدھی چمچ پیسی ہوئی سونف کھاؤ، آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ پیاز کا پانی چھاتی اور گلے سے بلغم خارج کر دیتا ہے۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا۔ سبز رنگ کی چیزوں کو غور سے دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ انسانی بدن واحد حصہ دانت ہیں جو خود کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ جگر کے مریض کالے چنے استعمال کریں۔ کھانسی کے مریض لوگ ناریل نہ کھائیں۔ اکثر ہونٹ پھٹ جاتے ہیں، اس کے لیے گائے کا کچا دودھ ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹ ٹھیک ہو جائیں گے۔ پیٹ میں ہر وقت گیس کی پرابلم ہو تو میتھی کے بیج کھا لیا کریں۔ دن کے وقت کم پانی استعمال کرنے سے رنگ سانولا ہو جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، تم استغفار کیا کرو، اللہ تمہاری ہر کمزوری کو قوت میں بدل دے گا اور ہر مشکل کو آسانی میں۔ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ جلد دولت مند بننا چاہتے ہو تو صبح کو اٹھتے ہی پرندوں کو تازہ پانی رکھ دیا کرو۔ عورت سالوں تک جوان نظر آنا چاہتی ہے، روزانہ کشمش کھانے کا معمول بنائے۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے، وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ کلونجی دہی میں شامل کر کے چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ ہو، وہ بڑے گوشت کا استعمال ترک کر دیں۔ اگر گردے میں پتھری سے نجات چاہتے ہیں، چاولوں کا استعمال کم سے کم کریں۔ جو عورت ناشتے کے اندر جو کا دلیا کھاتی ہے، ایسی عورت ہمیشہ جوان نظر آتی ہے۔ سفید گلاب کے پھولوں کا عرق 1 کپ صبح، دوپہر، شام، کھانے سے گھنٹہ پہلے یا بعد میں پی لیں۔ یہ کورس 3 مہینے لگاتار کریں۔ ہائی بلڈ پریشر اور شوگر کنٹرول میں ہو جائے گی، نہایت عزم مدہ ہے۔ روزانہ 15 منٹ واک کرنے سے ڈپریشن دور ہو جاتا ہے۔ زیادہ سوچنے والا انسان ڈپریشن کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ گھر میں جگہ جگہ مکڑیوں کا جالے لگا دینا کالے جادو کی نشانی ہے۔ اگر کھانا ہضم نہیں ہوتا تو کھانے کے بعد 1 دانہ چھوٹی الائچی کا منہ میں ڈال لو۔ زیادہ کڑوی چیزیں کھانے سے چہرے کا رنگ کالا ہونے لگتا ہے۔ صبح کو اٹھ کر فوری کنگھی کرنے سے خون کی روانی بہترین ہو جاتی ہے۔ جو لوگ بالوں میں کنگھی کم کرتے ہیں، ان کے بال زیادہ گرتے ہیں۔ 1 وقت میں 3 سے زیادہ کیلے نہ کھائیں، دل کی نالی بند ہو سکتی ہے۔ مچھلی کو بھون کر کھانے سے چہرے پر جھریاں آنا بند ہو جاتی ہیں، چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ انگور کھانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ اگر چہرے پر لال رنگ کے دانے نکلیں تو کچا دودھ لگائیں، دانے نکلنا رک جائیں گے۔ کم روشنی میں کتاب پڑھنے سے نظر کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ نمک کا استعمال بدن پر الرجی کرتا ہے، اس لیے نمک مناسب استعمال کرنا چاہیے۔ چنے کی دال میں سونف ملا کر کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ بانجھ عورت کو بکرے کا گوشت کھلائیں۔ جوڑوں اور درد کے گھٹنوں میں ایلوویرا کھانے سے فائدہ ہوتا ہے۔ روزانہ کھانے کے ساتھ لیمبو نچوڑ کر کھا لیں، آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جائے گا۔ چہرے کی جھریاں غائب کیسے کریں؟ لیمبو کا رس کچھ دیر لگائیں، پھر دھو لیں۔
خواب میں کالے رنگ کا لباس نظر آنا رزق میں تنگی کی علامت ہے۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو، نیم گرم پانی میں لیمبو نچوڑ کر پی لیں۔ ایک چمچ مولی کا دانہ لیمبو والے پانی میں استعمال کرنے سے فائدہ ہوگا۔ جو پاؤں پر تیل کی مالش کرتا ہے وہ بہت کم بیمار ہوتا ہے۔ جن لوگوں کی جلد خشک ہو وہ گاجر کھائیں، خشکی دور ہو جائے گی۔ چھوٹے بچوں کو چائے کی عادت نہ بنائیں، ورنہ جوانی میں شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ بلڈ پریشر کے مریض لوگ زیادہ سفر کرنے سے گریز کریں، بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے۔ جب بھی چاول کھائیں اوپر سے دودھ استعمال نہ کریں، وہم کرنے سے عمر کم ہونے لگتی ہے۔ باجرے کی روٹی میں طاقت کا طوفان ہے۔ پیاز کے چھلکوں کو صحن میں لٹکانے سے مچھر نہیں آتے۔ انڈے کے چھلکے کو کمرے میں رکھنے سے چھپکلیاں نہیں آتیں۔ نمک کا پانی چھڑکنے سے لال بیگ نہیں آتے۔ ریت پر کھیلنے سے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ کھانا کھانے کی کوئی بھی چیز زیادہ گرم ہو تو پلاسٹک کے برتن میں نہ ڈالیں، اس سے کینسر ہونے کا خطرہ ہے۔ قبض ہو تو مکھن میں زیرہ ڈال کر کھا لو، قبض ختم ہو جائے گی۔ رات کو کلونجی کا استعمال ہارٹ اٹیک سے محفوظ رکھتا ہے۔ پیاز کھانے سے معدہ خراب نہیں ہوتا، تربوز کھانے سے قبض نہیں ہوتی۔ جن لوگوں کو کبھی دن میں نیند نہیں آتی وہ لوگ ذہین اور بے چین مزاج کے ہوتے ہیں۔ روزانہ چائے زیادہ پینے سے موٹاپا آتا ہے۔ نفسیات کے مطابق نیلے رنگ کو دیکھنے سے بھوک کا احساس کم ہوتا ہے۔ چلتے وقت آہستہ چلنے کی عادت سے کمر کے مہرے سلامت رہتے ہیں۔ اپنی خوراک ہلا رکھو، دعا قبول ہوگی۔ جو روزانہ ہری مرچ کا استعمال کرتا ہے وہ ساری زندگی کینسر سے بچا رہتا ہے۔ جو والدین بچے کے چھوٹے قد کی وجہ سے پریشان ہیں، انہیں چاہیے سنگارے ضرور کھلائیں، بچوں کا قد کو بڑھانے میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ توری کے چھلکوں میں فائبر کے ساتھ پوٹاشیم، وٹامن سی کی بھاری مقدار پائی جاتی ہے۔ دل کے مریضوں کو ٹھنڈا پانی ہرگز مت دیں، خالی پیٹ نہا لیا کریں، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ کیڑے کے چھلکوں میں خون جمنے اور ہڈیوں میں طاقت کو بڑھانے والے وٹامن سی کا پایا جاتا ہے، جس سے جلد، بال، ناخنوں کو طاقت ملتی ہے۔ جلد کے نکھار میں اضافے کے لیے ایک چمچ دودھ، ایک چمچ شہد، ایک چمچ لیمبو کا رس لے کر مکس کریں اور اس کو جلد پر لگائیں۔ اس مکسچر کو 20 منٹ کے بعد اتار لیں۔ جلد کو نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے، آنتوں کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ بدن میں طاقت پیدا کرنے کے لیے گھاس پر ننگے پاؤں چلنا چاہیے۔ روزانہ سلاد کے اندر کھیرے کا استعمال ضرور کریں۔ کبھی بھی کامیابی کو دماغ میں اور ناکامی کو دل میں جگہ نہ دینا، کیونکہ کامیابی دماغ میں تکبر اور ناکامی دل میں مایوسی پیدا کرتی ہے۔ گرتے بالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ ایک چمچ دہی، ایک انڈا اور ایک چمچ آملے کے پاؤڈر میں ایک چمچ تارا میل کا تیل، ایک چمچ کیسٹر آئل کچھ دیر کے لیے رکھ دیں، پھر سار میں اچھی طرح لگائیں۔ 3 گھنٹوں کے بعد دھو لیں۔ ہفتے میں ایک بار کریں، چند دنوں میں رزلٹ آ جائے گا۔ سفید بالوں کے لیے پیاز مفید چیز ہے۔ پیاز گرائنڈ کر کے پیسٹ بنا کر سر پر لگائیں، کچھ دیر بعد اچھے شیمپو سے بال کو دھو لیں۔ چند دن ایسا کرنے سے سفید بال کالے ہونے لگیں گے۔ کمزور لوگ نہار منہ انار کھائیں، 2 ہفتوں میں صحت مند ہو جائیں گے۔ خواب میں آم دیکھو بیٹا ہوگا، خوشی ملے گی۔ چکوترے کا جوس پینے کا معمول بنائیں، موٹاپا چند دن میں کم ہو جائے گا۔ روزانہ 60 گرام میتھی دانہ پانی میں بھگو دیں، 10 گھنٹے بعد چھان کر پانی پی لیں۔ 1 ہفتے میں شوگر کنٹرول میں ہو جائے گی۔ غلطی کرنا آدھی غلطی ہے، اور غلطی کر کر اعتراف نہ کرنا پوری غلطی ہے۔ چھوٹی عمر میں شادی کرنے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ چاول کھانے کے بعد فوراً پانی نہ پیو، اس سے پیٹ پھول سکتا ہے۔ ہری شملہ مرچ جڑیوں کو ختم کر دیتی ہے۔ صبح کے وقت کالا زیرہ چبا لینا وزن میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ اگر زیادہ کھا لینے کی وجہ سے پیٹ خراب ہو تو لونگ چبا لیا کرو۔ پھٹکڑی کے اندر انڈے کی سفیدی ڈال کر چہرے پر رگڑ لیا کرو، جڑیاں ختم ہو جائیں گی۔ آم کے درخت کی مسواک کرنے سے منہ کی بدبو غائب ہو جاتی ہے۔ روزانہ سونف والا دودھ پی لینے سے آپ کا رنگ گورا ہو جائے گا۔ دن میں 5 بار سیڑھیوں پر ضرور چڑھیں اور اتریں۔ رات کے کھانے کے بعد آدھا گھنٹہ واک ضرور کریں۔ کوشش کریں کہ روٹی کا استعمال دن کو کریں۔ رات کو سونے سے قبل چند دانے خشک آلو بہارا کھاؤ، پیٹ سے جڑے مسائل دور ہوں، معدے کی تیزابیت اور قبض ختم ہو جائے گی۔ ہری سبزیوں کے استعمال سے ڈپریشن کے مرض میں 50% تک کمی لائی جا سکتی ہے۔ موٹاپا دور بھگانے کے لیے نیم گرم پانی میں کلونجی کا باریک سفوف اور ہم وزن کالی مرچ ملا لیں۔ اس کے ساتھ لیمبو اور شہد شامل کر کے صبح نہار منہ پینے سے پیٹ کی زائد چربی ختم ہو جائے گی، شوگر بھی کنٹرول میں رہے گی۔ دمے کے مریض افراد کھانے کے اندر اجوائن کا استعمال کریں۔ اگر ہچکی لگ جائے پودینے کے پتے چبائیں۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف چوس لے۔ اسمگول کا چھلکا نہار منہ کھانے سے بدن کی فالتو چربی پگھل جاتی ہے۔ چینی والی چائے کم پئیں، اس سے موٹاپا جلدی آتا ہے۔ آم دودھ میں ڈال کر پی لینے سے قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ سانولے رنگ کے لوگ کچے دودھ کا استعمال کریں، رنگ نکھر جائے گا۔ پیاز کے پانی سے معدہ صاف ہوتا ہے۔
नमक वाले पानी से गार को धोया जाए, कीड़े मकोड़ों से निजात मिलती है। बदन की सुस्ती को दूर करने के लिए 3 खजूरें रोज़ाना खाएं। बच्चों को मोबाइल से दूर रखने के लिए सबसे पहले अपने आप को मोबाइल से दूर रखें। बालों में सूरजमुखी का तेल लगाएं, बाल कभी खुश्क और रूखे नहीं होंगे। रात के वक्त सोने से पहले चाय पीने से बच्चों, वरना आपको पेशाब का इन्फेक्शन हो जाएगा। हज़रत अली ने अरशाद फरमाया, ज़िंदगी जब भी रुलाए तो समझ जाना गुनाह माफ़ होंगे, और ज़िंदगी जब भी हंसाए तो समझ जाना दुआ कबूल होगी। अगर आपके बाल झड़ते हैं, बालों को उबले हुए चावलों के पानी से धो लें। एक औरत की दीनी तरबियत पूरे ख़ानदान की इसलाह का ज़रिया है। जब तुम्हें अपने घर में रिज़क की तंगी महसूस हो, रिज़क तंग होने लगे, अपनी बेटियों बहनों को अपने घर में दावत पर बुलाया करो। ज़िंदगी में 5 चीज़ें तुम्हारे पास हों तो कभी नुकसान नहीं उठाओगे। 1, अच्छा दोस्त। 2, अच्छी ज़बान। 3, रिज़्क़े हलाल। 4, माँ की दुआ। 5, खुश अहलाकी। किसी से बदला लेना चाहते हो तो सिर्फ इतना ज़रूर सोचना कि तुम अपने खुदा के नज़दीक कितने कसूरवार हो। 3 चीज़ें छुपाना ज़रूरी हैं, औरत, दौलत और रिज़्क। जो वक्त गफलत में गुजरा, इस पर तौबा और हर लम्हे इसको बेदार रखो। कभी अपनी 2 चीज़ों पर भरोसा ना करना, अपनी दौलत और अपनी ताकत पर, क्योंकि गरीबी और बीमारी आने में देर नहीं लगती। बालों को उबले हुए चावलों के पानी से धोएं, आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। अगर आप अपने दिमाग को तेज़ करना चाहते हैं, कभी भी पेट भर कर खाना मत खाएं। लहसुन के पत्ते हारिश वाली जगह पर रगड़ो, हारिश खत्म हो जाएगी। सरसों के फूल की खुशबू सूंघ लो, दिमाग की रगें तेज़ होती हैं। टमाटर खाकर ऊपर से दूध पी लिया करो, मोटापा कम हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं बाल सफ़ेद ना हों, हमेशा काले रहें, सर पर मूली का रस लगा लें, इससे बाल सफ़ेद नहीं होंगे। भेड़ का गोश्त खाओ, हाजमा ठीक रहेगा। जबड़ों में दर्द रहता है, मलट्ठी खा लिया करो। मैदे में तजाबियत का मसला हो तो अचार खाने से गुरेज करो। जख्मों से आने वाली पीप को रोकने के लिए जापानी फल खा लिया करो। काली मिर्च रोज़ाना इस्तेमाल करने से बदन के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। खाने के बाद पानी पीना वज़न को मोटा करता है। सुबह का नाश्ता वक्त पर कर लेने से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। तोरी की सब्ज़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने से बदन की जिल्द जवान रहती है। दांतों में दर्द हो, बकरे की चर्बी का तेल लगाओ, अफाका होगा। कमज़ोर हाजमे वाले लोगों के लिए केला बहुत नुकसानदेह है। अगर वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पी लें। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से दिल के दर्द का मसला ख़त्म हो जाता है। खाना खाने के 2 घंटे बाद तक नहीं सोना चाहिए, इससे पेट की बीमारियां नहीं होती। अगर नाक की हड्डी और गोश्त बढ़े तो लाल मिर्च और सेब का सिरका पानी में मिलाकर पीने से हड्डी और गोश्त बढ़ना रुक जाएगा। अगर हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो, आंवले का पाउडर दूध के साथ खा लेने से ब्लड प्रेशर की बीमारी कम हो जाती है। पानी में नींबू निचोड़कर पीने से बाल लंबे होते हैं, वज़न कम होता है। अगर पेट में गैस बढ़ जाए, खाने वाला सोडा पानी में मिलाकर पीने से गैस की बीमारी ख़त्म हो जाती है। एक तहकीक के मुताबिक औरतों का दिमाग मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा हमदर्दी जाहिर करता है। हमेशा सदका मुसीबत को दूर करता है, जिसको सदका निकालना मुसीबत नहीं लगता। हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, 4 चीज़ें संभाल कर रखो, कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर होगी। 1, नमाज में दिल को। 2, तन्हाई में सोच को। 3, महफिल में ज़बान को। 4, रास्ते में नगाह को। अगर गुनाह नहीं छूट रहा, तौबा भी मत छोड़ना। इंशाल्लाह तौबा करने वाली बरकत से गुनाह भी छूट जाएगा। जब तुम किसी चीज़ से रब करीम मरहूम करता है तो इससे दुगनी नेमतों से नवाजता है, जिसके तुम बिल्कुल काबिल नहीं होते। अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहो, क्योंकि मौजज़े सब्र मांगते हैं और शुक्र करने वालों की तकदीर बदलती है। मैदे की कमज़ोरी हो या खून की कमी, मसाना कमज़ोर हो या बार बार पेशाब आता हो, रोज़ाना अंगूर खाया करें। चंद दिनों में आपका मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। शुगर और गुर्दे के दर्द के मरीजों के लिए लोबिया मुफीद चीज़ है। ये इंसानी जिस्म को ताकत देता है। मेथी उबालकर इसका पानी पीने से बाल लंबे, गन्ने चमकदार होते हैं। जिस किस्म का भी बुखार हो, सब्ज़ इलायची के चंद दाने 1 कप पानी में उबालकर अड़के गुलाब शामिल करके मरीज़ को पिला दें। अगर वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो कम से कम 6 केले खाया करें, वज़न बढ़ने लग जाएगा, हड्डियाँ भी मजबूत होंगी। बंद गोभी के पत्ते मैदे के मरीजों के लिए मुफीद हैं, इससे मैदे की जलन ख़त्म होती है। अगर घर में सांप और छिपकली वगैरह आते हैं, इस जगह पर प्याज रख दें। प्याज का रस कान में डालने से कान का दर्द ख़त्म हो जाता है। अगर कान में कोई कीड़ा चला जाए, प्याज का रस डालने से फ़ौरन बाहर निकल आएगा। ब्लड प्रेशर को काबू रखने के लिए प्याज बहुत मुफीद चीज़ है। इसके मुसलसल इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल ठीक रहता है। औरत नहाने से कबल सर पर आंवला और रीठा पीस कर लगाए, 1 हफ्ते में बाल घुटनों तक आ जाएंगे।
چھینک کا آنا انسانی بدن کے لیے انتہائی اہمیت رکھتا ہے۔ سائنس کے مطابق جب ہم چھینکتے ہیں، ناک کے اندر سے بیکٹیریا باہر نکلتے ہیں، ہمارا جسم وائرس سے پاک ہو جاتا ہے۔ روزانہ ایک مٹھی بنے ہوئے چنے کھانے سے شوگر کم ہوتی ہے، جسم کو طاقت ملتی ہے، جسم میں مضبوطی پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں۔ کھانا زیادہ کھا لینے کی صورت میں پیٹ خراب ہو، تھوڑی سی ادرک چبا لو۔ کھانے سے پیٹ کی مختلف بیماریوں سے بچاتا ہے۔ جسم کا کوئی حصہ جل جائے، آلو کاٹ کر جلن والی جگہ پر لگانے سے جلن ختم ہو جائے گی۔ ادرک بلغمی کھانسی کے لیے مفید ہے، لکوا اور دمہ کے مریضوں کے لیے مفید ثابت ہوتی ہے۔ زیرہ پیس کر شہد کے ساتھ چاٹنے سے پیٹ درد ٹھیک ہو جائے گا۔ روزانہ 3 سے 4 کڑی پتہ چبانے سے وزن میں کمی آنے لگتی ہے۔ دماغ کمزور ہو یا بھولنے کی بیماری، بادام کا پاؤڈر، کشمش اور مرچ برابر وزن میں پیس کر رات کو سونے سے پہلے 1 چمچ نہار منہ کھائیں، دماغی صلاحیت بڑھ جائے گی۔ جگر کو صاف رکھنے کے لیے لیمبو ایک اہم ذریعہ ہے، کیونکہ لیمبو کو پانی کے ساتھ ملا کر پینے سے جگر خون بناتا ہے۔ معمولی چوٹ یا خون بہہ رہا ہو تو ٹھنڈے پانی یا برف کی ٹکور کریں۔ لہسن کا رس نمک کے ساتھ کھا لینے سے پیٹ کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جو عورتیں رات کو دیر سے سوتی ہیں وہ جلدی بوڑھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور جو رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے پر کسی اچھے آئل کا مساج کرتی ہیں، ان کے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی، ان کی جلد ہمیشہ جوان رہتی ہے۔ چکندر گرب تاثیر کا حامل ہے، بلغم کو دور کرتا ہے، جسم کو طاقت فراہم کرتا ہے، دماغ کو طاقت دیتا ہے، جوڑوں کے درد میں مفید ہے، کھانسی اور پتھری کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، قبض کشا ہے۔ گاجر میں پائے جانے والے اجزاء انسانی خون کو صاف کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ بنے ہوئے چنے پر سورت فلک اور سورت ناس 3-3 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اور کھاتے رہیں، یرکان کا شافی علاج ہے۔ بدہضمی اور پیٹ درد کا آسان علاج، عام طور پر بدہضمی معدے کی کمزوری، کھانے کی زیادتی اور قبض کی وجہ سے ہوتی ہے۔ 1 چمچ ہلدی کو گرم دودھ میں ڈال کر پینے سے رنگ سرخ ہوتا ہے، داغ دبے ختم ہوتے ہیں۔ جسم میں خون کی کمی دور کرنے کے لیے روزانہ نہار منہ 1 عمدہ پکا ہوا آڑو اچھی طرح چبا کر کھائیں، آدھے گھنٹے تک کچھ نہ کھائیں، آدھے گھنٹے کے بعد 1 گلاس دودھ پی لیں۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی سے گناہوں کو نکال دیں۔ لہسن جسم میں نیا خون پیدا کرتا ہے، چہرے کی رنگت بھی نکھر جاتی ہے۔ کلونجی کا تیل جوش دے کر نیم گرم سر پر لگانے سے نزلہ، زکام اور سر درد دور ہو جاتا ہے۔ پاؤں پر تیل کا مساج کرنے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ معدے کے السر کے لیے 1 عدد لونگ کا دانہ صبح پانی کے ہمراہ کھانا مفید ثابت ہوتا ہے۔ ناشپاتی کھانے سے موشن لگ سکتے ہیں۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالی صاف ہوتی ہے۔ حواب کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ جو کھانے کے بعد فوری سو جاتے ہیں، ان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ پلاسٹک کے گلاس میں پانی پینے سے بال زیادہ گرنے لگتے ہیں۔ ہری بڑی گھاس میں بیٹھ کر لمبے لمبے سانس لینے سے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ دانتوں میں کیڑے سے بچانا چاہتے ہیں تو نیم کی مسواک کر لیا کریں۔ یاد رکھیں، جن لوگوں کے پاؤں پر شوگر کی وجہ سے زخم ہو جائیں اور شوگر مسلسل کم زیادہ ہونے لگے، وہ گندم کی روٹی کھانا بند کر دیں، جو کا آٹا پسوائیں، جو کے آٹے کی روٹی بنا کر کھائیں۔ مشکلات اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتی ہیں۔ انسان لاپرواہی چھوڑ کر سنجیدہ ہو جائے، وہ شخص ہمیشہ خسارے میں رہتا ہے جو اللہ سے کیے گئے وعدے کو پورا نہیں کرتا۔ کانوں کان ہبڑ نہ ہونے دینا، لوگ ٹوٹی ہوئی عمارت کو اینٹ تک اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ بالوں میں خشکی کا ہو جانا سردیوں کے موسم میں عام بات ہے۔ اگر آپ املی کا رس مہندی میں ملا کر استعمال کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت مفید ہوگا۔ اس کا رس آپ کے لیے کنڈیشنر کے طور پر بھی کام کرتا ہے۔ یہ خشک اور کھردرے بالوں کا بھی علاج ہے۔ رزق میں بے پناہ اضافہ کرنے والے کام، رات کو تمام برتن الٹا کر کے سونا، کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا، اذان سنتے وقت خاموشی اختیار کرنا، گھر میں پودے لگانا اور پانی دینا، کوئی قرض مانگے اس کو قرض دینا، بارش کے وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا، روٹی کے چھوٹے چھوٹے لقمے کھانے سے کبھی آپ کا ہاضمہ خراب نہیں ہوگا، عورت چلغوزہ کھائے کبھی بوڑھی نہیں ہوگی، کڑوی چیزیں کھانا رنگ کو کالا کرتا ہے، گھر میں بکری پالو دولت آئے گی، دودھ کے ساتھ زیرہ کھاؤ دل کی نالی کھل جائے گی، دانت ہلتے ہوں یا خراب ہو نیم کی مسواک اور سنت بھی ادا ہو جائے گی، کبوتری کا انڈا کھاؤ دماغ تیز ہوگا، دہی میں چند قطرے لیمبو کا رس ملا کر رات کے وقت کریم کے طور پر استعمال کریں، چہرے کی جلد صاف ہو جائے گی۔ پانی میں نمک شامل کر کے چہرہ دھونے سے کچھ ہی دنوں میں چہرے کے پالتو بال ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔